السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا سيد الأنبياء والمرسلين الطيبين الطاهرين المعصومين. الشمس الضحى بدر الدجى صدر نور خدى كهف با مصباح الظلم جميع الشمس في الأمم صاحب الجود والكرم. والله مسيمه وجبريله خادمه وبراق مرقوه ومراس ابركو وسدرة المنتهى مقامه وكعب حسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المدبرين رحمة للعالمين رحمة للعالمين معظم المشركين شمس العافية الإسرائيليين من بين المقربين ويبقى الفقراء والغرباء والمسكين سيد السكلة النبي الغرمان يوم الكبيرتين وسيدة الفدان صاحب الكعبة القصر أبو رب المشركين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ولو السكلة رب القاسمين يا محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا جيوم السكينة من نور الرمالي صلوا عليه وعلى بيته وزرعاته اجمعين. اما بعد، جب 10 محرم کی تھی آل محمد کو امام حسین کی شہادت کے بعد رسوا کیا گیا، ان کے سروں سے چادروں کو اتارا گیا، ان کے خیام کو جلایا گیا، اور امام حسین کے 4 سال کی بچی بی بی سکینہ کو شمر تماشے مارتا ہے، ان کے کانوں سے بالیاں کچھ چھین لیتا ہے۔ بی بی سکینہ کبھی دریائے فرات کی طرف جاتی ہے اور کہتی ہے، اے میرے چاچا عباس میری مدد کریے، تو کبھی اپنے بابا حسین کو ڈھونڈ بسے بھائی لوٹتے رہے، آل محمد صبر کرتے رہے۔ اتنے میں شہزادی سکینہ مقتل کا آ پہنچی اور لاشوں میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک ایسی جگہ پہنچی جہاں پتھر اور گوشت کے ٹکڑے پڑے، اور ان گوشت کے ٹکڑوں سے بی بی سکینہ کو ان کے بابا کی مہک آتی ہے۔ بی بی سکینہ ادھر ادھر دیکھتی ہے، ان کو اپنے بابا نظر نہیں آتے۔ اتنے میں ان پتھروں سے آواز آنے لگتی ہے، اے سکینہ آ جاؤ، میں تمہارا بابا ہی ہوں۔ بی بی سکینہ ان پتھروں اور گوشت کے ٹکڑوں پر اپنا سر رکھتے زانو قطار ہوتی ہیں۔ اتنے میں بی بی سکینہ دیکھتی ہیں ایک مظلوم بی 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 سکینہ کے سر پہ ہاتھ رکھتی ہیں۔ بی بی سکینہ نے جیسے ہی دیکھا تو عرض کرتی ہیں، اے بی بی آپ کون ہے جو مجھ سے پیار کر رہی ہے؟ یہاں پر تم کوئی مجھے تماچے مارتا ہے، کوئی میری بالیاں چھین لیتا ہے۔ وہ بی بی سکینہ کو سینے سے لگا کے کہتی ہے، سکینہ میں آپ کی دادی فاطمہ تو زہرا ہوں۔ جیسے ہی بی بی سکینہ بی بی فاطمہ کا نام سنتی ہے وہ لپٹ جاتی ہے اور کہتی ہے، اے میری دادی کاش آپ کربلا میں ہوتی اور دیکھتی کہ میرے بابا کو کیسے شہید کیا گیا، میرے چاچا عباس کو کیسے مارا گیا، میرے بھائی قاسم کو کیسے شہید کیا گیا، میرے بھائی علی اکبر کے
सीने में बर्छी लगाई गई मेरे 6 महीने के मासूम अली असगर को। इस तरह से तीर मारा मेरे भाई ओनो मोहम्मद को कैसे शहीद किया गया। मेरे बाबा की लाश को पामाल किया गया, उनको सर को काट के नीचे पे चढ़ाया गया। बीबी फातिमा तो जहरा, बीबी सकीना की एक एक बात को सुनती है और उनका सर चूम के कहती है, मैं सब जानती हूँ, मैं अपने बेटे हुसैन के साथ मदीने से लेकर कर्बला तक साथ साथ हूँ और हर एक जुल्म जो मेरे नाना की उम्मत ने मेरे बेटे और मेरे घर वालों के साथ करती आ रही है, मैं देखती जा रही हूँ। अब ये हुसैन का खून मरा कुर्ता अल्लाह की दरबार में रोजे में शर लेके जाऊंगी और अल्लाह से कहूंगी कि अल्लाह कि ए अल्लाह, मेरे हुसैन का क्या कसूर था, उनके बच्चों का क्या कसूर था कि उन पर नाना की उम्मत ने ऐसा जुलूम किया। सलाम हो हुसैन पे, सलाम हो बीबियों पे। अस्सलामु अलैकुम।